السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پورے دین پر چلنا استقامت ہے بہت ہی زبردست بیان مولانا سعد صاحب کا اس بیان کو پورا پورا دے کے جزاک اللہ ایک مسلمان اگر ساری دنیا اس کے ایک عمل کے مقابلے میں آجاوے تو یہ اپنے اپنی جان گوا دینا اپنی سعادت سمجھے لیکن پر بھر نہ آنے دے اس کو استقامت کہتے ہیں ورنہ حالات کے مطابق چلنا اس کو استقامت سمجھنا استقامت پورے دین پر چلنے وہ کہتے ہیں کسی ایک عمل کو پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں کہتے ہیں کہ ہمیں استقامت ہے نہیں یاد رکھنا میری بات کسی ایک عمل کو پکڑ لینا اتنی استقامت تو منافقین میں بھی تھی اتنی استقامت ہم نے بھی تھی استقامت اس کو نہیں کہتے استقامت کہتے ہیں پورے دین پر چلنا حالات کے مقابلے میں کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن و منافقین کا حال بیان کیا ہے قرآن میں منافقین کا حال بیان کیا ہے اور یہ فرمایا ہے کہ لوگوں میں ایسے بھی لوگ ہیں جو کفر اسلام کے بارڈر پر چلتے ہیں نہ پورے کفر میں نہ پورے اسلام میں کہ یہ درمیان کا راستہ بنا لو اس راستے کا فائدہ یہ ہے کہ اگر حالات اچھے ہوں گے تو ادھر ہو جانا حالات خراب ہوں گے تو ادھر ہو جانا لکھا ہے مفسرین نے کہ یہ مدین و منورہ میں آ کر رہتے تھے اگر تجارت اور زراعت میں نقصان ہوتا تو کہتے کہ اسلام اچھا دین نہیں ہے اور اگر نفع ہوتا تو کہتے کہ ہاں یہ دین بہت اچھا دین ہے یاد رکھنا دین کو دنیا کی برکات کے لیے اور دین کو اپنی دنیا کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اختیار کرنا یہ نفاق ہے ایمان نہیں ہے یہ نفاق ہے یہ ایمان نہیں ہے دین تو اللہ کا حق ہے وہ ہمیں بھوکا رکھے ننگا رکھے دنیا کی کوئی چیز ہمیں نہ ملے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص پیدائش سے لے کر بڑھاپے کی آخری عمر کو پہنچ جاوے اور سجدے میں پڑا رہے وہ اللہ کی عبادت کو قیامت میں حقیر سمجھے گا کیونکہ عبادت اللہ کا حق ہے کوئی معاملہ نہیں اللہ کے ساتھ کہ عبادت کریں گے تو ہمیں کھلائے گا بالکل معاملہ نہیں اللہ کے ساتھ عبادت اس کا حق ہے وہ ننگا رکھ کر بھوکا رکھ کر ایک شخص پیدائش سے لے کر مرنے تک اللہ کی ایسی عبادت کر لے جیسے عبادت کا حق ہے اور اللہ اس کو دنیا میں ایک ذرے کے برابر کچھ نہ دیں اللہ کو اس کا حق ہے کیونکہ عبادت عبادت یہ برکت ہے عبادت کا عبادت کا بدل نہیں ہے عبادت اللہ کا حق ہے عبادت اس کا حق ہے اگر وہ سارے عابدوں کو جہنم میں ڈال دے اس کو اس کا حق ہے اس کی سمجھیت کا تقاضا ہے یہ کوئی چونی کر سکتا یہ اس کی طرف ظلم نہیں ہوگا سالم تو ہم ہیں کہ ہم ایک عمل کر کے یوں سوچتے ہیں کہ اس عمل کے بعد یہ وہ تو ہوا نہیں جو میں میں چاہتا تھا اس لیے میرے دوستو عزیزو میں عرض کر رہا ہوں کہ صبر کو شکر کو سمجھنا چاہیے کہ صبر تقوی کے ساتھ ہے صبر تقوی کے ساتھ ہے بغیر صبر کے جو تقوی کرے وہ بغیر بغیر تقوی کے صبر اختیار کرے جو بغیر تقوی کے صبر اختیار کرے وہ تو بالکل ایسا ہے جیسا کوئی چور یا کوئی مجرم کے توقع کے بغیر عزیدہ برداشت کر رہا ہے اس لیے میں نے عرض کیا کہ تین کے بارے میں کیونکہ اب خیال ہونے لگا ہے کہ بھئی باطل سے سمجھوتا کر لو تاکہ کم سے کم دنیا کا وقت دنیا کا وقت صحیح گزر جائے آخرت کے دوام کا تصور نہیں ہے گزرنے والی دنیا کا فکر ہے آخرت کے دوام کا تصور نہیں ہے آخرت کا دوام کا تصور کرو اس لیے یہ بہت نازک بات ہے بہت نازک بات ہے کہ ہم تین ہی سمجھوتا کر لیں کہ ٹھیک ہے دو بات ہم آپ کی مان لیں ایک, ایک دو بات آپ ہماری مان لیں اس طرح اس طرح دنیا میں گزارا ہو جائے کہ قرآن کی اسلام اس نفاق کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرقین نے بڑے مطالبے کیے ہیں اس لائن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ اللہ کا طواف کرتے تو آپ ہر چکر میں حجر اسود کا بوسہ لیتے یہ آپ کو پسند تھا, تھا. حضرت کا بوسہ لینا مشرقین نے جب یہ دیکھا کہ آپ کو حجی کا بوسہ لینا پسند ہے تو انہوں نے یہ کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو حجر بوسا نہیں لینے دیں گے جب تک آپ ہمارے بتوں کے سامنے جھکتے ہوئے نہیں جائیں گے یہ, یہ ہے جو میں بات, اصل بات بتانا چاہتا ہوں کہ مسلمان کی کسی ضرورت سے اور اس کی کسی چاہت سے فائدہ اٹھا کر اسے باطل کی طرف باطل, پر باطل کی طرف لانے پر مجبور کرنا آپ کے دل میں ہلکا سا خیال اس طرح آگر گزر گیا کہ آپ نے اس خیال کو پکایا نہیں صرف خیال آیا ہلکا سا کہ اگر جسمانی طور پر صرف جسمانی طور پر دل میں تو نعوذ باللہ اس کا تصور بھی نہیں ہے کہ ان کے بردوں کی طرف جھکا جارے ہلکا سا خیال آیا کہ اگر ان کے بتوں کی طرف ذرا سا اشارہ کر کے آگے بڑھ جاؤں اور حضرت سن کا بوسہ لے لوں تو اس میں کیا حرج ہے مگر اللہ رب العزت ہر وقت دائرے پر نظر رکھتے ہیں کہ یہ کب کہاں کیا کر رہا ہے اندنی مہاکماسم و ہرا تم کیا کہہ رہے ہو میں بھی سن رہا ہوں اور کیا کر رہے ہو وہ بھی دیکھ رہا ہوں هر وقت هر آن نگرانی ہے. آپ نے فرمایا آپ, کو دل،, آپ کے دل میں ہلکا سا خیال آیا کہ اگر صرف جسم سے سے نہیں، اندر کی سے نہیں، دل مطمئن ایمان کے وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا إِذَا لَا ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَدِعْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلِيْنَا نَصِّيرًا کہ نبی جی اگر ہم آپ کو اس وقت صاحب قدم نہ رکھتے تو قریب تھے قریب تھا کہ آپ تھوڑے سے جھک جاتے ان کی بات کی طرف اگر آپ ایسا کر لیتے تو ہم آپ کو دگنا عذاب دنیا میں دیتے دگنا عذاب آخرت میں دیتے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا سعید صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی تلقین کی ہے باقی س... باقی سب علماء نے یہی بتایا ہوا ہے کہ دین بس ہماری ہی نجات ہے اور ہمیں دین کا کام ہی کرنا چاہیے اس میں ہی ہماری آخرت کی بلائی ہے باقی آپ خود سمجھدار ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے جزاکر